السلام علیکم ناظرین، آپ سب کو ہماری طرف سے عید مبارک۔ مسقط سلطنت آف عمان میں 2 سال کے وقفے کے بعد مساجد میں نماز عید کی ادائیگی کی اجازت دے دی گئی ہے، اور یہ 2 سال کے بعد پہلی نماز عید ہے جو ادا کی جا رہی ہے۔ یہ مقام ہے مسجد فاطمۃ الزہرا حل شمالیہ میں، اور یہ مسجد بالکل چائنا مارکیٹ کے بالکل عقب میں واقع ہے۔ بہت خوبصورت بنی مسجد ہے۔ بعد میں کسی وقت انشاءاللہ اس مسجد کی تفصیلی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ دیکھیے کچھ مناظر۔ الله أكبر ما أضاءت المساجد بالمصابيح، الله أكبر ما ذكر الله بلسان فصيح، الله أكبر ما ارتفعت الأصوات بالتسبيح، الله أكبر ما أخرجت زكاة الفطر على الوجه الصحيح. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي. پچھلے کچھ عرصے سے ہماری ملاقات نہیں ہو سکی تھی کچھ مصروفیات کی وجہ سے۔ اب ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم مسلسل رابطے میں رہیں، نئی نئی ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں، اور ساتھ ہی ڈائجسٹ پہ لکھنے کا سلسلہ بھی دوبارہ سے شروع کر دیا ہے، اور ان شاء اللہ بہت جلد سرگزشت کے صفحات پر آپ ہماری ایک تحریر پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ دوسری ڈائجسٹوں میں بھی ان شاء اللہ کوشش ہے کہ ان سے بھی رابطہ برقرار رہے۔ اور یہ عید کی نماز کے بعد لوگوں کا باہر نکلنا شروع ہو گیا ہے، اسی طرح سے میل ملاقاتیں جس طرح عید ملتے تھے لوگ، وہ آج بھی مل رہے ہیں۔ کووڈ کا خطرہ کافی حد تک کم ہو گیا ہے، جو خوف تھا ایک اب وہ نہیں رہا، اس لیے لوگ کافی حد تک ایک دوسرے کے قریب آ گئے ہیں۔ بس یہ جیسے قانون کے مطابق نماز کے دوران سوشل ڈسٹینس ضروری تھا وہ برقرار رکھا ہے، اس کے بعد پھر ختم۔ اب دیکھیے سب لوگ میل ملاقاتیں ہو رہی ہیں سب سے، یہ ایک ساتھ سب دیکھیے باہر آ رہے مسجد سے۔ یہ اس مسجد کا خوبصورت مینار ہے ایک، اور یہ اندر کی پارکنگ ہے مسجد کی، ہم نے یہ باہر کی پارکنگ ہے مسجد کی جہاں ہم نے بھی گاڑی کھڑی کی تھی۔ پہلے جو منظر تھا وہ اندر کی پارکنگ، اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیجئے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔